حکام کام کر رہے ہوں تو عدالتوں کو مداخلت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ نے لاہور میں تقریب سے خطاب میں کہا، سپریم کورٹ پہلے ہی دن مداخلت کرے تو معاملہ الجھ جاتا ہے، جھوٹی گواہی انصاف کی فراہمی میں بڑی رکاوٹ ہے، کسی میں گواہی دینے کی ہمت نہیں تو انصاف نہیں مانگے۔ قانون پر عمل کراتے کراتے غیر قانونی کام آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے قلم سے کیسے نکل کے جاتا ہے؟ جب چلان میں آپ وٹنسز لکھتے ہیں، کون سا تفتیشی افسر ہے جس کو نہیں پتا ہوتا کہ یہ گواہ امپورٹڈ گواہ ہے، یہ پلانٹڈ گواہ ہے؟ بلکہ وہ سجیسٹ کرتا ہے کہ وہ گواہ لے کے آؤ، وہ پانچ چھ رشتے دار وہ پھر آ جاتے ہیں عدالت میں کہ سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا، اور پھر سچ کے سوا سب کچھ کہنا کہتے ہیں۔ سب کو، کورٹ کو بھی نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ پلانٹڈ وٹنس ہے۔ ان دی لارجر انٹرسٹ آف ڈوئنگ جسٹس، یہ اچھی انصاف ہے جھوٹ کے اوپر بیسڈ ہو تو، اگر ایسا انصاف ہے تو پھر دیر از اے پرابلم۔